बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। पाकिस्तान के अंदर सियासी मामलात भी ख़ासे गर्म हैं और साथ साथ जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है उसके हवाले से भी मैं वक्तन फ़वक्तन आपको आगाह करता रहता हूँ। बाजोड़ से जो खैबर पख्तूनख्वा का कबायली ज़िला है, यहाँ से अफसोसनाक ख़बरें आ रही हैं और साथ साथ जो शिद्दत पसंद हैं उनकी इंतकामी जो कार्रवाइयाँ हैं वो बढ़ रही हैं। कुछ वीडियोस अगर आपने मेरी देखी हों तो कुछ तफसीलात मैंने आपको बताई थी मुख्तलिफ़ इलाक़ों के हवाले से कि वहाँ अवाम ने मुज़ाहमत करना शुरू कर दिया है। मिलिटेंट्स का उन्होंने हथियार उठाए, पुलिस का साथ दिया। अब अमन लश्कर जो हैं, जो पीस मलेशियाज़ हैं, उनके अरकान को कत्ल किया जा रहा है। बन्नू में एक ऐसा बन्नू और लकी मरवत के संगम के इलाके में एक ऐसा वाक़या हुआ। टांक में एक नौजवान को कत्ल किया गया जिस पर जासूसी का इल्ज़ाम लगाया गया है। इन वाक़यात की तफसील आपके सामने रखनी है। और बन्नू में पुलिस चौकी के ऊपर ड्रोन हमला हुआ है। इसमें जो नुकसान हुआ है उसकी तफसील भी आपको बतानी है। सबसे पहले बात कर लेते हैं बाजोड़ की। बाजोड़ में टारगेट किलिंग के 2 वाक़यात हुए हैं और एक MPA हैं वहाँ तहरीक इंसाफ के, अनवर ज़ेब ख़ान। इनके हुजरे को बम का निशाना बनाया गया है। ये जो टारगेट किलिंग के 2 वाक़यात हैं ये खार बाज़ार के इलाके कुछ सर में नामालूम अफराद की फायरिंग से जलाल, जबकि खार के इलाके जार बांडा में नज़ीर हुसैन जो है इनको कत्ल किया गया है। किसने कत्ल किया है, ये अफराद कौन थे जिन्होंने इस जुर्म का इर्तिकाब किया है, मालूम नहीं हो सका। पुलिस ने बताया गया है कि दोनों वाक़यात की तहकीकात शुरू कर दी हैं। तहरीक इंसाफ के MPA हैं अनवर ज़ेब ख़ान। ये दूसरी मरतबा ग़ालिबन मुंतखब हो रहे हैं बाजोड़ से और इनके हुजरे में धमाका हुआ। बताया गया कि जी बम से निशाना बनाया गया इनके हुजरे को। एक शख्स जो अनवर ज़ेब ख़ान का ज़ाती मुलाजिम है ये इसमें ज़ख्मी हुआ है, इसको अस्पताल मुंतकिल किया गया है। और ख़ुशकिस्मती से अनवर ज़ेब ख़ान इस वक्त जब ये हमला हो रहा था तो ये अपने घर में या अपने हुजरे में मौजूद नहीं थे। ये अमूमन पेशावर में होते हैं। पेशावर के पोश इलाके हयाताबाद में ये रिहाइश पज़ीर हैं। इससे पहले भी जब महमूद ख़ान वज़ीर आला थे तो ये काबीना के रुकन रहे हैं। ये जो अली अमीन गंडापुर की कैबिनेट का भी हिस्सा थे। सुहेल अफरीदी का जो कैबिनेट है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की, इसमें इनको हिस्सा नहीं दिया गया है, नहीं मिला इनको हिस्सा। इस धमाके के वक्त जो थे ज़्यादा तादाद में लोग नहीं थे, इसलिए ज़्यादा जानी नुकसान नहीं हुआ। अच्छा, अनवर ज़ेब ख़ान ने एक वीडियो पैगाम जारी किया है। उन्होंने इस वाक़े की मज़म्मत भी की है और अपनी हुकूमत से मदद भी मांगी है तहकीकात के हवाले से और इन मुल्ज़िमान की गिरफ़्तारी के हवाले से। इस बम धमाके को उन्होंने ड्रोन हमला करार दिया है। इस वीडियो की ख़ास बात यह है कि उन्होंने कहा कि मेरे घर पर या मेरे हुजरे पर ड्रोन हमला हुआ है। कुछ ज़राए ने ये कहा है कि ये कोई ज़ाती दुश्मनी का नतीजा है। कुछ ज़राए ये कहते हैं कि जी ये दहशतगर्दी का वाक़या है। इससे पहले भी तहरीक इंसाफ के जो MNA थे उनको कत्ल किया गया था और जो मौजूदा MNA हैं जो ज़ाहिर है कि इस वक्त मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का हिस्सा हैं, इनके घर को भी बार बार जो है वो निशाना बनाया जा रहा है। और बाजोड़ आपको याद है वही इलाका है कि जहाँ पर जमीयत उलमा इस्लाम के एक वर्कर्स कन्वेंशन को निशाना बनाया गया था। 80 के लगभग लोग इसमें शहीद हो गए थे। फिर हम देखते हैं कि अवामी नेशनल पार्टी को टारगेट किया गया और इस तरह जो बाकी मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के लोग हैं उनको भी निशाना बनाया गया। साबिक गवर्नर के भाई को यहाँ पे बाजोड़ में निशाना बनाया गया। अनवर ज़ेब ख़ान मैंने जैसे आपको बताया पेशावर में रहते हैं, तो इसी वजह से वो जब इस किस्म के वाक़यात होते हैं तो फिर वो अपने इलाके में भी जाते हैं। कैंपेन के सिलसिले में भी चूँकि उनका हल्का नियाबत है लेकिन वो दोनों जगहों पे रिहाइश रखते हैं, बाजोड़ में भी और पेशावर में भी।
تانا حوید بنو کا علاقہ ہے. یہاں پہ پولیس چوکی شیخ لنڈک پر بتایا جاتا ہے کہ شدت پسندوں نے ڈرون حملہ کیا ہے. کوارڈ کاپٹر کا حملہ ہے. اس حملے میں 3 پولیس اہلکار زخمی ہوئے ہیں، جن میں حمید اللہ، اسلم شاہ شامل ہیں، اور ایک تیسرے جو اہلکار ہیں ان کا نام اسماعیل خان بتایا گیا ہے. ان کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. یہ وہی شیخ لنڈک کا علاقہ ہے کہ جہاں پہ عوام نے مزاحمت کی تھی، تختی خیل اور لنڈی ڈاک کے عوام نے، اور پھر اس میں 5 یا 7 ملیٹنٹس مارے گئے تھے. اسی طرح لکی مروت اور ٹانک میں 2 شہریوں کو قتل کیا گیا ہے. ضلع لکی مروت کے علاقہ فاتح خان خیل سے تعلق رکھنے والے ایک نوجوان کو ملیٹنٹس نے قتل کیا ہے. ان کی لاش جو ہے یہ حوید کے علاقے میں برآمد ہوئی ہے، تانا حوید کے نزدیک، اور بتایا گیا ہے کہ یہ نوجوان جو تھا یہ امن کمیٹی کا رکن تھا. وہی امن کمیٹی کی جس نے مزاحمت کی تھی، جس نے تعاقب کیا تھا ملیٹنٹس کا. اسی طرح ضلع ٹانک میں ایک نوجوان بیت اللہ کو جو ہے مارا گیا ہے. اس پر جاسوسی کا الزام لگایا گیا ہے. یہ زخمی کیا گیا تھا پہلے فائرنگ کر کے، پھر یہ زخموں کی تاب نہ لا کر شہید ہو گیا. یہ معاملات ہیں، اور یہ جو صورتحال ہے ظاہر ہے کہ اس طرف نشاندہی کرتی ہے کہ حالات ظاہر ہے کہ نارمل ابھی نہیں ہیں. کیسے نارمل ہوں گے، کس وقت نارمل ہوں گے، کس صورت میں نارمل ہوں گے، یہ وہ سوال ہے کہ جس کا جواب ڈھونڈنے کی کوشش تو کی جاتی ہے. خیبر پختونخوا امن جرگے کا بھی انعقاد ہوا. اس میں مختلف سفارشات بھی ترتیب دی گئیں، مختلف مطالبات سامنے آئے، اور بتایا گیا کہ یہ مطالبات وفاقی حکومت کو بھیجے جائیں گے. اب وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت، خیبر پختونخوا حکومت کے جو معاملات ہیں، اس میں ملیٹنٹس کو بہت زیادہ ایک خلا میسر آیا ہے، ایک گیپ پیدا ہوا ہے، جس کو اس قسم کی صورتحال کی وجہ سے ملیٹنٹ گروپس جو ہیں یہ پر کرنے کی کوشش کرتے ہیں حملے کر کے. حملوں کی تعداد وہی ہے، حکمت عملی چینج ہوئی ہے، حملوں کی جگہ جو ہیں یہ تبدیل کی جا رہی ہیں ملیٹنٹ گروپس کی طرف سے. اور ساتھ ساتھ اگر آپ عوامی سطح پہ دیکھیں تو مزاحمت میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ کوئی 1 مہینے بعد، پورا 1 مہینے بعد تحریک طالبان پاکستان نے حملوں کی ذمہ داریاں لینے کا سلسلہ ایک بار پھر شروع کر دیا ہے. جو ٹی ٹی پی نے بتایا ہے کہ جی اس کی جو الخندق کے نام سے عملیات جاری ہیں یا کارروائیاں جاری ہیں، یہ بتایا گیا ہے کہ 27 نومبر 2025 کو جو تفصیل بھیجی گئی ہے میڈیا کو، کل کارروائیوں کی تعداد 15 بتائی گئی. یعنی 15 حملوں کی ذمہ داری قبول کی ہے صرف ایک دن میں. اور بتایا گیا ہے کہ شمالی وزیرستان میں 9 حملے کیے گئے ہیں، جنوبی وزیرستان میں 3 حملے کیے گئے ہیں، باجوڑ میں 2 حملے کیے گئے ہیں، اور پشاور میں 1 حملہ کیا گیا ہے. یہ مختلف واقعات کی تفصیل بھی اس میں بتائی گئی ہے، لیکن اس میں یہ ایک جو صورتحال ہے، اب ظاہر ہے کہ اس میں جب آپ چھوٹے بڑے حملوں کی بات کرتے ہیں جو اس 1 مہینے کے اندر ہوئے، ان کی ذمہ داریاں ٹی ٹی پی نے قبول نہیں کی. اور یہ جن واقعات کی ذمہ داری قبول کی گئی ہے ٹی ٹی پی کی طرف سے، ان میں جو پشاور کا واقعہ ہے، یہ ایف آر پشاور شریکیرہ حسن خیل کے علاقے میں فقیری بانڈا میں بتایا گیا ہے کہ آرمی اور خاصادار فورس کے قافلے پر چھوٹے بڑے ہتھیاروں سے گھات لگا کر حملہ کیا گیا، اور جس میں وہ کہتے ہیں کہ جانی نقصان کی اطلاع ہے. یہ جو ایف سی ہیڈ کوارٹر پشاور پر ہوا، اور جو صورتحال ہم نے وانا کیڈٹ کالج میں دیکھی، پھر ہم نے اسلام آباد کچہری کا حملہ دیکھا، بنو کے مسلسل چھوٹے بڑے حملے، اسی طرح باجوڑ کی صورتحال آپ کے سامنے ہے. تو اس 1 مہینے میں ٹی ٹی پی نے کوئی قبول نہیں کی کسی بھی حملے کی ذمہ داری. یہ کیا وجہ ہے، اس پر میں اگلی ویڈیو میں تفصیلی بات کروں گا.
یہ حکمت عملی کیوں کس مقصد کے لیے اختیار کی گئی تھی، اور جو فضائی کارروائی افغانستان کے 3 صوبوں میں ہوئی ہے جس کی پاکستان نے تردید کی ہے، اور ایک فضائی کارروائی کابل میں ہوئی تھی جس پر پاکستان نے بالکل خاموشی اختیار کر لی تھی، نہ تردید کی تھی نہ تصدیق کی تھی، یہ کون سی حکمت عملی، اور پھر یہ والی حکمت عملی اس کا اثر کیا ہوا ہے؟ کوئی اگر پریشر ڈالنا تھا پاکستان کی طرف سے افغان طالبان کے اوپر، کیا یہ مقصد ہو سکتا ہے؟ بہت سارے سوالات ہیں جن کا جواب ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔